السلام علیکم موزے سامعین، تو کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں آپ سب بھائی خیریت سے ہوں گے۔ خواتین کے ساتھ مرد حضرات بھی چہرے کی جھریاں چھائیاں اور کیل مہاسے سے بچنے کے لیے نسخہ لے کر آیا ہوں۔ حیرت انگیز نسخہ ہے۔ چاولوں کو 20 منٹ تک ابالنے کے بعد اس کا پانی ایک بوتل میں رکھ لیں، اس کو چہرے پر استعمال کریں۔ جادوئی نسخہ جو آپ کو ہمارے علاوہ کوئی نہیں بتائے گا انشاءاللہ، نہایت ہی کارآمد اور مفید طریقہ ہے۔ خواتین کے ساتھ مرد حضرات بھی چہرے کی جھریاں چھائیاں اور کیل مہاسے سے بچنے کے لیے کریموں پر ہر ماہ ہزاروں روپے لگا دیتے ہیں، مگر نتیجہ وہی ڈھاک کے تین پات۔ اگر آپ چہرے کی جھریاں چھائیاں اور کیل مہاسوں کے ساتھ چہرے کو جوان اور خوبصورت بنانا چاہتے ہیں تو چاولوں کے پانی کا استعمال کریں۔ اس سے نہ صرف آپ ان مصنوعی کریموں سے بچ سکتے ہیں بلکہ ہزاروں روپے کے زیادہ سے بھی بچ جائیں گے۔ اس کی ترکیب تیاری ہے کہ جلد کی مردہ خلیوں کو ختم کرنے کے نئے خلیے پیدا کرنے کے لیے چاولوں کو 20 منٹ تک ہلکی آنچ پر ابالنے کے بعد اس کا پانی ایک بوتل میں ڈال کر فریج میں محفوظ کر لیں۔ آپ اس پانی کو آپ کیل مہاسوں سے نجات حاصل کرنے کے لیے چہرے پر لگائیں۔ حیرت انگیز طور پر یہ سر کے بالوں کے لیے بھی نہایت ہی مفید ہے۔ کنڈیشنر کی ہے، کنڈیشنر کی جگہ چاولوں کا یہ پانی بالوں پر لگائیں۔ کچھ دیر انتظار کے بعد نیم گرم پانی سے ابال دھو لیں، آپ اپنے بالوں میں فرق واضح محسوس کریں گے۔ اس کی وجہ سے بال نرم و ملائم اور چمکدار ہوں گے۔ ایکزیما کے شکار افراد بھی چاولوں کا یہ پانی استعمال کر سکتے ہیں۔ خارش، چبھن اور جلن کی شکایت پر چاولوں کا یہ پانی دن میں 2 سے 3 بار لگائیں، آپ افاقہ محسوس کریں گے انشاءاللہ۔ طلب دعا ہے ویڈیو دیکھ کر لائک کریں اور شیئر کریں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔